बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। इस वक्त पार्लियामेंट के दोनों ऐवान जो हैं वो सेशन में हैं, यानी इजलास में हैं, और शाराए दस्तूर पे काफ़ी रौनक लगी है। दोनों ऐवान यानी सेनेट, ऐवान बाला और ऐवान ज़ेरी यानी कौमी असम्बली के इजलास जारी हैं। जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, कौमी असम्बली की कार्रवाई तो हमने देखी है अपनी टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर, जो कि लाइव थी, लेकिन इम्पॉर्टेंट इजलास जो है वो आज हुआ है सेनेट का, जिसके अंदर पास हुआ है पनामा बिल। और पनामा बिल वो वाला पनामा बिल जो कि एतजाज़ एहसन साहब और उनकी जमात यानी पीपल्स पार्टी और उनके साथ साथ PTI की भी हिमायत उनको हासिल थी, वो बिल जो है वो पास हुआ है आज कौमी असम्बली की बजाय सेनेट से। अब होता ये है कि जब सेनेट से कोई चीज़ पास हो जाती है तो वो असम्बली में आती है। अगर असम्बली में वो मुस्तरद कर दी जाए तो उसके बाद वो मुस्तरद हो जाती है। लेकिन अगर सूरत हाल ऐसी हो कि हुकूमत की तरफ से कोई चीज़ मुस्तरद हो जाए दूसरे ऐवान के अंदर, यानी हुकूमत का बिल, तो उसके ऊपर फिर जॉइंट सेशन भी हो सकती है, दोबारा वापस भी भेजा जा सकता है। लेकिन ये यूनिक किस्म की सिचुएशन है जिसमें कि सेनेट के अंदर अपोजिशन की चूँकि अक्सरियत है, इसलिए ये जो पनामा बिल है जो कि स्पेसिफिक है वज़ीर आज़म और उनके ख़ानदान के हवाले से तहकीकात के लिए, ये मंजूर हो चुका है। और तकरीबन 37 वोट मिले हैं। जब वोटिंग हुई है इसमें 37 वोट मिले हैं अपोजिशन के इस बिल को और 15 वोट मिले हैं इसकी मुखालफत में। हैरान कुन बात यह है कि अगर MKM को भी अपोजिशन के अंदर डाला जाता तो तकरीबन MKM के 8 अरकान और इसके अलावा ANP के, PPP के, PTI के, ये सब मिला के तकरीबन 44 ये बनते हैं और 8 MKM के, यानी अच्छी खासी तादाद ये बन जाती है। 52 के करीब ये होते हैं। लेकिन देखने में आया कि 37 के करीब वोट पड़े हैं। शायद ये तमाम अरकान नहीं थे या इसके ऊपर लॉबिंग नहीं की गई, लोग मौजूद नहीं थे सेनेट के अंदर, या सब ने इसके ऊपर वोट नहीं दिया। दूसरी तरफ सेनेट के अंदर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज है, उनकी टोटल स्ट्रेंथ 26 है और उनको 15 वोट उन्होंने उनकी तरफ से आए हैं। इसका मतलब यह है कि PMLN के सेनेटर्स भी या तो मौजूद नहीं या उन्होंने वोट नहीं किया। हमारे साथ इस वक्त चौधरी एतजाज़ एहसन साहब, जो कि इस बिल के ही नहीं बल्कि सेनेट के भी इस वक्त रूए रवा हैं, उनसे हम बात करते हैं। उन्होंने आज ये बिल जो है ये ड्राफ्ट किया है और उन्हीं का ये ब्रेन चाइल्ड था। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? मुबारक हो, आपने बिल तो मंजूर करा लिया। मुस्तकबिल क्या होगा सर इस बिल का? बिल का मुस्तकबिल तो जाहिर है मियां नवाज शरीफ के और के हाथ में है, क्योंकि उनकी अक्सरियत है कौमी असम्बली में और मुश्तरका इजलास में भी गया तो वहाँ उनकी अक्सरियत है। पर उन पे एक ये इखलाकी दबाव तो अब पड़ेगा, क्योंकि वो इस मामले में एहतसाब से फरार हासिल करने की हर तरफ कोशिश कर रहे हैं कि पैनामा पेपर्स में जो वो पकड़े गए हैं शरीफ खानदान, अरबा रुपयों की जायदाद, ये किसी और बिजनेसमैन के बेटे ने इस किस्म का बयान दिया होता तो वो बिजनेसमैन भी उठाया गया होता और वो बेटा भी उठाया गया होता, नैब ने उठा लिया होता, FIA ने उनके पर्चे किए होते, FBR उसके पीछे नोटिस दे रहा होता, उसकी मिलों की, उसकी जायदादों की कुर्की कर रहा होता। ये सिर्फ शरीफ खानदान, जो ये शरीफ बरादरान है, ये इस सिस्टम और इस निज़ाम के लाडले, बिगड़े हुए लाडले लड़के हैं और इस वजह से ये दे गेट अवे विद इट। पर आज सेनेट ने कम अज कम इखलाकी तौर पे एक ऐसा बिल पास किया है जिसको ये कहते तो हैं कि जनाब ये इम्तियाजी है और वज़ीर आज़म के खिलाफ है। बिल्कुल के खिलाफ नहीं है, ये इसमें कोई इम्तियाज नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल चौधरी साहब, मैं देख रही थी इसकी जो ऑब्जेक्ट्स हैं इस बिल के, उसमें तो लिखा हुआ है पर्सन्स हुज नेम्स हैव बीन डिस्क्लोज्ड इन द रीसेंट लीक्स ऑफ पनामा पेपर्स एंड बाय द फैमिली मेंबर्स। यानी प्राइम मिनिस्टर का स्पेसिफिकली नाम इसमें नहीं है, तो सारे जितने भी पनामा के 600 लोगों के नाम आए उसके खिलाफ है। तो फिर इसके ऊपर क्या एतराज है गवर्नमेंट को? वो खुद भी तो एक इसी तरह का बिल लेके आया है। नहीं, गवर्नमेंट को एतराज ये है कि इसमें जरा कुछ कड़ी शराइत है। इसमें ये है कि जिसका नाम आया है वो और उसकी जो इमीडिएट फैमिली मेंबर्स हैं, जो कि करप्शन केसेस में होता है, आम तौर पे
کرپشن کیسز میں، چاہے وہ 1947 کا پریونشن آف کرپشن ایکٹ ہو، چاہے وہ 1997 کا احتساب ایکٹ ہو جو کہ میاں محمد نواز شریف کی حکومت نے خود پاس کیا تھا 1997 میں، کا وہ نیب آرڈیننس ہو، کرپشن کے کیسز میں دنیا بھر میں جب اساتذہ جات کسی کے دیکھے جاتے ہیں تو اس کے باپ، اس کی ماں، اس کے بھائی، اس کے بیٹے، اس کی بیٹی، اس کی بیوی یا اس کے شوہر کے اساتذہ نام جو اساتذہ جات ہیں وہ بھی دیکھے جاتے ہیں. یہ اکیلے کے نہیں دیکھے جاتے. اگر حسین نواز کا، حسن نواز کا، مریم نواز کا نام پیناما پیپرز میں آیا ہے تو قانوناً ان کے والدین کا نام بھی آ گیا، سمجھو، کیونکہ ان کے اساتذہ جات بھی دیکھے جائیں گے. اور خود میاں نواز شریف نے یہ اپنے خطاب میں، پہلے خطاب میں، قوم کے پہلے خطاب میں یہ کہا تھا کہ جو شخص ناجائز دولت رکھتا ہے وہ اپنے نام پہ تو نہیں رکھتا. ہم کہتے ہیں بالکل یہ درست ہے، وہ نیلسن کے نام پہ رکھتا ہے، نیسکال کے نام پہ رکھتا ہے، منروا کے نام پہ رکھتا ہے، فلیگ شپ کے نام پہ رکھتا ہے، وہ اپنے بیٹے کے نام پہ رکھتا ہے، اپنی بیٹی کے نام پہ رکھتا ہے، اپنی بیوی کے نام پہ رکھتا ہے، اپنے نام نہیں رکھتا. بالکل درست. تو پھر اس وجہ سے چوہدری صاحب میرا سوال، بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جو آپ کے اعتراضات ہیں، پھر یہ بل کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی آج آپ کے ساتھ تھی، اس بل اسی لیے 37 کے قریب ووٹ پڑے ہیں آپ کو، اپوزیشن کی ایک بہت بڑی جیت ہے. لیکن سر قومی اسمبلی کے اندر کیا ہوگا؟ کیونکہ وہاں تو تحریک استحقاق، آپ تو بہت معروف قانون دان بھی ہیں، آئین بھی آپ کے ہاتھ سے گزرا ہے، یہ جو تحریک استحقاق ہے اگر معاملہ سپریم کورٹ کے اندر ہو تو کیا ہاؤس میں ڈسکس نہیں ہو سکتا؟ کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ یہ اسپیکر صاحب کی رولنگ بالکل غلط تھی. کیونکہ سپریم کورٹ میں یہ معاملہ تو نہیں ہے کہ اگر سپریم کورٹ میں یہ سوال ہوتا زیر سماعت اور زیر تصفیہ کہ کیا نواز شریف کے بیان سے قومی اسمبلی کا استحقاق مجروح ہوا ہے، اگر تو سپریم کورٹ میں یہ سوال ہوتا تو پھر یہ کہا جا سکتا تھا کہ یہ سب جھوٹ ہے اور اس کو اب نہیں قومی اسمبلی میں اٹھایا جا سکتا. سپریم کورٹ میں جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا میاں محمد نواز شریف یا ان کی اولاد، کیونکہ اس میں حسین اور حسن بھی ہیں، مریم بھی ہے اور نواز شریف بھی رسپونڈنٹ ہے، کیا انہوں نے جائیداد بنائی ہے جو کہ ناجائز طریقے سے بنائی ہے؟ اس میں کوئی سلسلہ یہ نہیں ہے کہ کیا انہوں نے قومی اسمبلی کے استحقاق کو مجروح کیا ہے. اگر یہ ہوتا، مثال کے طور پہ میں اپنے ہاؤس کے سینٹ کے میں غلط بیانی کرتا ہوں اور میں جھوٹ بولتا ہوں اور مجھے سینٹ سزا دے دیتا ہے کہ اس چیئرمین مجھے 1 مہینے کے لیے ہاؤس سے نکال دیتا ہے، تو اور اس کو میں چیلنج کرتا ہوں عدالت میں، پھر وہ ایشو کہا جا سکتا ہے کہ سب جوڈس ہے، پھر اس پہ مزید بحث نہیں ہو سکتی. لیکن اس کے اوپر نہیں ہو سکتا، یہ تحریک استحقاق جو ہے اس پہ بات ہو سکتی ہے. یہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ اس کے اوپر ہونی چاہیے اور ہو سکتی ہے، اسپیکر کی رولنگ قطعی طور پر غلط اور بے بنیاد ہے؟ جی بالکل غلط ہے. اسپیکر صاحب محترم ہے پر وہ بالکل غلط انہوں نے رولنگ دی ہے، کیونکہ یہ ایشو تو سپریم کورٹ کے روبرو نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. کہ کیا پریولیج یعنی بریچ ہوا ہے کہ نہیں، بالکل استحقاق مجروح ہوا نہیں ہوا. بالکل ٹھیک. یہ جب تک اگر یہ ایشو ہوتا سپریم کورٹ کے سامنے تو پھر کہا جا سکتا تھا کہ یہ سب جوڈس ہے. پر اس پہ میں ایک اور چیز بتا دوں بڑی واضح. جی سر. رول 111 کے تحت جہاں تک تحریک التوا ہے وہ قومی اسمبلی میں یا سینٹ میں نہیں پیش کی جا سکتی اگر وہ سب جوڈس ہو، زیر سماعت ہو عدالت میں. لیکن جو رول، جو ضابطہ اس کے لیے ہے تحریک
استحकाक के लिए यानी प्रिविलेज मोशन के लिए सही, उसमें ये कोई ऐसा बिल्कुल नहीं मेंशन नहीं है। सर बहुत बहुत कोई शुक्रिया ऐसी- सर, चौधरी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त की तंगी है वरना हम इस पे मजीद बात करते। नवीद कमर साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली, बहुत सीजन पार्लियामेंटेरियन भी। इनसे कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बातें, और उस्मा बुखारी हमारे साथ लाहौर से हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। यंग हैं लेकिन खूब जानती हैं कानून को। सलमान अकरम साहब, राजा साहब भी हमारे साथ हैं। सर आपकी इजाज़त हो उस्मा तो 2 मिनट उनसे सर मैं बात कर लूँ। ये राय साहब, आपने सुना तहरीक इस्तेहकाक के बारे में बहुत क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू दिया है आज एतजाज़ साहब ने। आप एग्री करते हैं कि तहरीक इस्तेहकाक जो है वो पेश की जा सकती है और ये मामला सब जुडिस नहीं है इस मामले के अंदर पानामा? देखिए, एतजाज साहब ने 2 बातें की हैं। एक तो उन्होंने ये कहा कि जो मामला तहरीक इस्तेहकाक के जरिए उठाने की कोशिश की गई वो मामला उस मामले से मुख्तलिफ है जो सुप्रीम कोर्ट के सामने है। लिहाजा कोई आर नहीं कि उस मामले को कौमी असम्बली भी देखे, क्योंकि दोनों मामला बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। यहाँ पे थोड़ा सा अगर हम गौर करें, तहरीक इस्तेहकाक ये है कि इस्तेहकाक ऐवान का मशरू हुआ है वज़ीर आज़म साहब की तकरीर के नतीजे में, क्योंकि उस में गलत बयानी की गई। यही वजह है इस्तेहकाक के हवाले से तहरीक पेश करने की। अब क्या वज़ीर आज़म साहब ने गलत बयानी की या नहीं की, ये मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने भी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में यह कहा जा रहा है कि आइन के आर्टिकल 62-63 के तहत उनको नाअहल करार दिया जाए। ये कहा जाए कि चूंकि उन्होंने झूठ बोला है इसलिए वो सादिक और अमीन नहीं रहे। तो एक तरह से मामला वही है। ये फैसला किसी को देना पड़ेगा कि क्या उन्होंने गलत बयानी से काम लिया है। अगर गलत बयानी से काम लिया है तो तब ऐवान के इस्तेहकाक का सवाल उठता है। अगर गलत बयानी नहीं हुई तो इस्तेहकाक का सवाल नहीं उठता। तो इसी के ऊपर तो बात, अच्छा सर एक सेकंड मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। नवीद कमर साहब इस पे कुछ कहना चाह रहे हैं, अगर आप भी सुन ले। वो ये कह रहे हैं कि अगर ये पहले तो ये डिसाइड हो ना कि इस्तेहकाक मजरूह हुआ है मेरा ख्याल है कि शायद उन्होंने पढ़ी नहीं है प्रिविलेज मोशन। ये इशू नहीं है कि आया उन्होंने गलत बयानी की है या नहीं की। वो मामला डेफिनेटली कोर्ट के सामने है कि जो ट्रेल है पैसों का वो किस तरह से हुआ और कैसे पहुंचे। जो प्रिविलेज मोशन है वो इस बात पे है कि जब वो कहते हैं अपने वकील के ज़रिए कि जी ऐवान में तो जो स्टेटमेंट दी गई वो तो एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट थी, जो मतलब उनके वकील ने कही। हाँ, मतलब जब वकील कहता है, मुझसे ज्यादा जानते हैं सलमान साहब कि जो वकील कहता है वो अपने क्लाइंट की जबान बोलता है। तो मतलब वजीर आजम साहब ये कह रहे हैं कि जो स्टेटमेंट फ्लोर ऑफ द हाउस पे दी गई है उसकी कोई वक़्त नहीं है, और जो बात हम यहाँ कहेंगे वो असली बात होगी। तो सवाल ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब तो फ्लोर ऑफ द हाउस पे या प्राइम मिनिस्टर साहब की काबीना तो फ्लोर ऑफ द हाउस पे कई पॉलिसी बयानात देते हैं। तो क्या ये समझा जाए कि अब वो कहते हैं कि तमाम वो सियासी बयान होते हैं और वहाँ जो भी कहा जाए उसकी कोई वक़्त नहीं। अगर ज्यादा तौहीन मेरा ख्याल है ये पार्लियामेंट जो है उसके ऊपर एक क्वेश्चन उठाती हो ही नहीं सकता। इट्स नॉट अ क्वेश्चन ऑफ डिसाइडिंग कि पनामा में उनको सजा आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए। राय साहब आप कुछ कह लें फिर मैं उज़मा के पास जाऊं। जी, जो नवीद कमर साहब बात कह रही हैं, देखिए उसमें भी वजन है और कानूनी मामलात इसी तरह होते हैं। कानूनी मामलात में दोनों तरफ बहस होती है, दोनों तरफ दलील होती है, और ये कहना कि बिल्कुल एक ही बात अज़र मिन अश-शम्स है मुश्किल होता है। ये एक बहस तलब मामला है कि इस्तेहकाक किस बात से मजरूह हुआ है या नहीं मजरूह हुआ। जो वकील साहब ने अदालत में बात की, क्या उसकी वजह से वजीर आजम साहब के खिलाफ इस्तेहकाक का मोशन लाया जा सकता है। लेकिन ये बिल्कुल ऐसा मामला है कि इस पे स्पीकर साहब को अपना जहन अप्लाई करना चाहिए। स्पीकर साहब को अपना माइंड अप्लाई करना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया राजा साहब। उज़मा क्या कहती हैं? आपने सुना कि बहुत अपोजिशन का हंगामा और कल इसी बात पे लड़ाई। आज फिर शाह महमूद कुरैशी साहब बड़े जज्बाती उन्होंने उसमें कहा कि स्पीकर साहब पे उन्होंने तनकीद की, और यही बात राजा साहब कह रहे हैं कि स्पीकर को अपना माइंड अप्लाई करना था असल में। शुक्रिया आसमा। देखिए, पहले तो थोड़ा बहुत कानून जो है वो हम भी समझते हैं। ये एतजाज हसन साहब एक यकीनन मोतबर शख्सियत हैं, लेकिन वो इसमें पार्टी हैं और आप जानती हैं कि उनकी राय टुवर्ड्स अ पार्टी बाइस्ड राय है, और वो जाहिर है अपनी पार्टी की बात कर रहे हैं। सो उनकी राय को इंडिपेंडेंट कहना, और वकील तो बहुत सारे दलाइल देते हैं कोर्ट्स के अंदर,
لیکن وہ تمام دلائل جو ہیں وہ کورٹ ایکسیپٹ کرتی رہی نہیں، یہ امپورٹنٹ بات ہوتی ہے. دوسری بات میں یہ ضرور کرنا چاہتی ہوں کہ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ سیاسی بات کو گالی کیوں بنا دیا گیا ہے. یعنی یہ کہنا کہ یہ بات سیاسی تھی ہاؤس کے اندر سیاسی باتیں ہی تو ہوتی ہیں. قانون کی بات جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر ہوتی ہے. جو سیاست ہے وہ فورم ہے، پارلیمنٹ میں سیاست ہوتی ہے، سیاسی بات ہوتی ہے. اس میں مجھ کو گالی بنا دینا، اس میں کہنا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، مطلب ہیو اینڈ کرائے کس چیز کا، مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا. سیاسی بات کا مطلب یہ ہے کہ جو پوائنٹ آف ویو سیاسی حوالے سے دینا چاہتے تھے وہ انہوں نے ہاؤس میں دیا. اس کے بعد جو لیگل پوائنٹ آف ویو انہوں نے دینا ہے، جو ثبوت کے ساتھ بات ہوگی، جو دلائل کے ساتھ بات ہوگی. اور پھر اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے آسما کہ کون سی کورٹ نے ریجیکٹ کیا ہے ہمارے پوائنٹ آف ویو کو. ابھی تو ہمارا پوائنٹ آف ویو دیا ہی نہیں گیا. ابھی تو اکرم شیخ صاحب نے بات نہیں کی. ابھی ہمارے آرگومنٹس کمپلیٹ نہیں ہوئے. یعنی معاملہ آپ کے نزدیک سبجوڈ، یہی تو کہا ہے اسپیکر صاحب نے سبجوڈ ہے، اس لیے ہم نہیں بات کر سکتے. جبکہ اس کا معاملہ چونکہ پارلیمنٹ کے اندر بات ہوئی ہے اور پارلیمنٹ سے متعلق بات ہوئی ہے اور پارلیمنٹ کے پلیٹ فارم کے اوپر یہ بات کی گئی ہے، تو اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ استحقاق تو پارلیمنٹ کا مجروح ہوا. اس کا کیا تعلق ہوا وہاں سے؟ نہیں دیکھیں، لیکن اس کا فیصلہ ہونا پڑے گا نا آسما بی بی. اس کا اس لیے ہونا پڑے گا کہ جو بات وہاں پر ہاؤس میں کی گئی وہ غلط تھی. یہ کورٹ فیصلہ کر دے گی کہ یہ بات غلط تھی، پھر استحقاق بنتا ہے. اب مجھے حیرت ہوتی ہے کہ آپ اسپیکر جو نیشنل اسمبلی ہے اس کو تو آپ کرٹیسائز کرتے ہیں، اس کی آپ بات کرتے ہیں، لیکن آپ جو سی ایم جو کے پی کے آپ کے اسپیکر ہیں وہ لاک ڈاؤن کرنے بھی آتے ہیں اسلام آباد میں، وہ ہر جلسے کے اندر بھی موجود ہوتے ہیں جو کہیں روایت موجود نہیں ہے. اور اس کے بعد آپ ہمیں آداب سکھا رہے ہیں اور آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ رولز کیا ہوتے ہیں اور پروسیڈنگز کیسے چلنی چاہیے. اور قریشی صاحب نے جو آج تقریر کی اس میں تو خیر بعد میں بات کریں گے. میں بعد میں بات کرتی ہوں. فواد بھی آگے، فواد نہیں تھے تو ابھی اس لیے ہم نے اس پہ بات روکی ہوئی تھی. اب وہ آگے تو اس پہ بھی بات ہوگی. ایک چھوٹی سی بریک لے لیتی ہوں. بریک کے بعد فواد چودھری صاحب، نوید قمر صاحب عظما سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. استحقاق کمیٹی کے سامنے یہ معاملہ جا سکتا ہے یا نہیں، اس پہ بحث ہو گئی ہے. لیٹسٹ یہ ہے کہ معافی مانگ لی گئی سعد رفیق صاحب کی طرف سے اور اب معاملہ استحقاق کے اوپر بحث شروع ہو گئی ہے. فیصلہ بعد میں ہوگا. نہیں، پہلی چیز تو یہ کلیریفیکیشن کہ ابھی تک کیونکہ ہماری جو پرویج موشنز تھی، ہماری بھی اور پی ٹی آئی کی بھی اور شاید ایک اور پارٹیز کی بھی ہیں، اس کو چیمبر میں اسپیکر صاحب نے ایک فیصلہ کیا کہ جی معاملہ سب جوڈس ہے، اس لیے اس کو وہ تو کل مسترد کر دیا. ہاں، اور اس کے بعد انہوں نے جتنی بھی تقاریر الاؤ کی وہ پوائنٹس آف آرڈر پہ کی. ہم نے دوبارہ سے اسپیکر سے، کیونکہ ہم نے کل بھی یہ پوائنٹ وہاں ایکسیپٹ نہیں کیا تھا کہ جی اس طرح سے بغیر ہمیں سنے ہوئے آپ کس طرح سے ہمیں مسترد کر سکتے ہیں. تو اور یہ ہم نے چیمبر میں بھی ان سے بات کی ہے اور فلور پہ بھی بات کی ہے. کل جو ہے لیڈر آف اپوزیشن دوبارہ سے پریویلیج موشن موو کریں گے. اچھا، کل دوبارہ سے لیڈر آف دی اپوزیشن، اب ہاؤس پرمیشن مل گئی، نہیں اس کو ظاہر ہے کہ وہ ظاہر ہے کریں گے کہ ہمیں پرمیشن دیا. میں طے ہو گیا یہ کہ وہ موو کریں گے. ہم نے انفارم کر دیا، طے ہوا یا نہیں، کیا اسپیکر کرتا ہے کیا گورنمنٹ کرتی ہے وہ ان کا معاملہ ہے. جو ہم نے کرنا ہے وہ ہم نے انفارم کر دیا. تو یہ جو بات ہو رہی تھی کہ آخر میں تو ظاہر ہے کہ اسپیکر نے ہی رولنگ نہیں ہے نا پارلیمنٹ میں، اور کیا طریقہ ہے. صحیح بات ہے. لیکن ہمارا تو کنٹینشن یہ آج محمود صاحب نے بھی یہ کہا کہ جی بغیر ہمیں سنے ہوئے آپ نے ہماری آرگیومنٹس نہیں سنی ہے، آپ اتنی جلدی میں کیسے یہ ساری چیز وہ بھی بیہائنڈ کلوز ڈورز کیوں کر دی ہے. تو وی ول اگین انسسٹ آن دس کہ جو بھی ہیں ہماری آرگیومنٹس، ہمارے موورز کی، وہ سب آپ سنیں، پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ فواد یہ آج تو دیکھیں نا، مطلب کافی شاہ محمود قریشی صاحب نے اسپیکر پہ بھی بہت تنقید کی ہے، شدید تنقید کی ہے انہوں نے نا. ظاہر ہے کہ آپ لوگوں کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، لیکن آپ کے خیال میں اسپیکر صاحب یہ کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے پرائم منسٹر کو استحقاق کمیٹی کے سامنے کہہ دیں کہ چلے جائیں، یا قبول کر لیں اس کے اوپر اور پھر بحث کرا لیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اسپیکر ایک انسٹیٹیوشن ہے، علیحدہ ہے ایم این اے سے. قومی اسمبلی کا کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہے اور اسپیکر کا ایک ظاہر ہے کہ بہت بڑا معاملہ ہے. معاملہ شروع کہاں سے ہوا؟ شروع یہ ہوا کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے جب جو تھے، نقطہ یہ تھا کہ جس گلف سٹیل کی بات کر رہے ہیں کہ یہ ہمیں نے بیچی تھی اور 12 ملین درہم ہمیں ملے تھے، تو انہوں نے کہا جی کہ یہ 12 ملین درہم کیسے آئے تھے
اور اس کا کیا ریکارڈ ہے, کیونکہ ریکارڈ میں تو 26 ملین درہم مل نقصان میں تھی. تو سلمان صاحب نے, جو سلمان بٹ صاحب جو وکیل ہیں پرائم منسٹر صاحب کے, انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں وہ تو 1980 میں تو چٹوں پہ کاروبار ہوتا تھا, اب اس کا ریکارڈ تو اویلیبل نہیں ہے نا جی. اب یہ کیا, تو آصف سید کھوسہ صاحب نے کہا کہ آپ نے قومی اسمبلی میں تقریر کی تھی اور آپ نے کہا تھا کہ ایک ایک ریکارڈ اویلیبل ہے. تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا دیکھیں جی وہ تو ایک سیاسی تقریر تھی اور اس کی تو آپ نہ کریں, اس طرح کی بات ہوئی. تو اس کے اوپر بھی سوال پیدا ہوا کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ قومی اسمبلی کو اتنا لائٹ لیتے ہیں, کتنا ٹریولائز کر رہے ہیں ایشو کو, کہ قومی اسمبلی میں کچھ بھی بات کر لیں. اب یہ ایک نقطہ ہے جس کے اوپر قومی اسمبلی میں ایڈجرنمنٹ موشن بھی آیا ہے اور پریویلیج موشن بھی آیا ہے. قومی اسمبلی میں یہ جو آج سعد رفیق صاحب نے جو بھی تقریر کی ہے اور کہا کہ جی وہ پرائم منسٹر صاحب, پہلے تو سعد رفیق صاحب نے میرے خیال آپ ہی کے پروگرام میں آ کے کہا تھا کہ میں کو حسن حسین کا منشی تو نہیں ہوں, مجھے تو نہیں پتا, اب نئے بھرتی ہو گئے ہوں تو ہمیں نہیں پتا, شاید آج کل میں بھرتی ہو گیا ہوں, لیکن انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ میں کو منشی نہیں ہوں کہ مجھے ان کاروباروں کا پتا ہو, لیکن آج وہ صفائی دے رہے ہیں. لیکن سوال تو پرائم منسٹر صاحب کا ہے کہ وہ اسمبلی میں تشریف لائیں اور وہ فورم کو بتائیں کہ جناب یہ جو معاملہ تھا, جو میرا وکیل نے کہا تھا وہ غلط کہا تھا, اور میرے پاس اسمبلی میں میں نے جو کہا تھا وہ صحیح کلیریفیکیشن بھی دے سکتے ہیں. عظما سعد رفیق کیسے دے سکتے ہیں؟ ہاں بالکل, یہ ایک پولیٹیکل بات ہے, اور اس کو اگر پارلیمنٹ کی ہر چیز کو پولیٹیکل کر دیا جائے تو پھر وہی بات ہے کہ پالیسی سٹیٹمنٹس کو کس حیثیت سے لیا جائے گا. ڈیموکریسی کی ساری بنیاد ہی ہل جائے گی اگر پارلیمان کے اوپر. اور یہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے, کوئی اور نہیں کہہ رہا. پی ٹی آئی جو کہ بائیکاٹ 2 مہینے 10 دن کا کاٹ کے بڑی اچھی بات, بہت اچھی بات ہے کہ آخرکار پی ٹی آئی کو خیال آ ہی گیا کہ پارلیمنٹ بھی کوئی فورم ہوتا ہے جو جعلی ہے, جو چوروں ڈاکوؤں کی ہے, جہاں سے آپ بائیکاٹ کے بعد 2 مہینے بعد آپ تنخواہیں بھی دن کی لیتے رہے, 126 دن کے اندر بھی لیتے رہے, وہ پارلیمنٹ آج جو ہے وہ حلال ہو گئی ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیے کہ جو بھی ابھی کوٹ کیا فواد چودھری صاحب نے کورٹ کی پروسیڈنگ کو اپنی زبان میں, وہ کہاں ہوئی کورٹ کے اندر, اس کے اوپر فیصلہ کون کرے گا, عمران خان صاحب یا فواد چودھری صاحب؟ اس کے اوپر فیصلہ کرے گی کورٹ. نہیں, اگر ہم جو پرائم منسٹر صاحب پہلے تو فیصلہ کریں گے نا کہ انہوں نے اسمبلی میں سچ بولا یا کورٹ میں سچ بولا. آپ کے آنے سے پہلے بڑے تہذیب سے باری باری بات کر رہے تھے, تو باری باری ابھی اس کو تہذیب کو برقرار وہ کریکٹ میں بھی کریکٹ کر دیتی ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمان کے اندر جو بیان ہے اس کی بات. ہاں ٹھیک, جی بولیے پلیز. دیکھیے پارلیمنٹ کے اندر وہ بیان ریلیٹڈ ہے آسما بی بی اس پوائنٹ آف ویو سے, اس بیان سے جو کورٹ میں دیا گیا, اور اس کورٹ کے بیان کو آپ کا ایک بنیاد بنا کے آپ اس کے اوپر ہاؤس کے اندر پریلیمنری موشن موو کر رہے ہیں. کیا کورٹ نے ڈکلیئر کر دیا کہ میرے سامنے جو بیان کورٹ کے اندر دیا گیا ہے وہ غلط ہے, اس کو ہم جسٹیفائی نہیں کر پائے, اس لیے اس کے اوپر پریلیمنری موشن میں نے ویسے کہا تھا بنتی ہے. اب بات یہ ہے بھائی, آپ اپنا کیس تو دیکھیں نا, آپ کا کیس کیا ہے؟ آپ کا کیس ہے کک بیکس کا, آپ کا کیس ہے کمیشن کا, آپ کا کیس ہے کرپشن کا, منی لانڈرنگ کا. ایک بھی ثبوت آپ اس کے اندر پیش نہیں کر سکے. حامد خان صاحب کو آپ کو فارغ کرنا پڑا اپنی اس کے اوپر کہ جی وہ ہمیں ٹھیک پلیڈ نہیں کر سکے. اور اب یہ دیکھیں نا, اب یہ کہنا کون کس کا منشی ہے, کس نے کتنے منشی, یہ معاملہ زیادہ بالکل تحریک استحقاق جو ہے یہ زیادہ بڑا مسئلہ ہے کورٹ سے. بائی دا وے اس وقت یہ بہت بڑا ایشو بن رہا ہے پارلیمنٹ کے اندر, لیکن اس پہ ثابت ہونا پڑے گا نا آسما بی بی کہ یہ کورٹ, ہم نے جو بات پارلیمنٹ میں کی وہ غلط کی, اور وہ کورٹ کے اندر جو ہم نے بات کی وہ جو ہے, ادروائز یہ کیسے بات ڈالا جناب عمران خان فیصلہ ہو گیا, ایسے تو نہیں ہوتا ہے. دیکھیں بات یہ نہیں ہے, آپ بات کو سمجھیں کہ بات تو صرف یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب اپنی وکیل کی زبانی کہتے ہیں کہ جو کچھ بھی کہا اس میں نہ کسی جج کی ججمنٹ کی ضرورت ہے نہ کسی اور کی. اگر پرائم منسٹر کلیریفیکیشن دیتے ہیں ہاؤس میں آ کے تو پھر وہ نہیں, تو پھر تو پتہ چلے گا نا کہ وہ ان کا وکیل غلط ہے یا کیا ہے, وہ تو ایک بات کی بات ہے نا. ہمیں تو ایز ممبرس آف دا ہاؤس یہ چاہیے کہ وزیر اعظم صاحب اگر ہمارے سامنے ایک کانسٹیٹیوشنل اتھارٹی ہے نا, وزیر اعظم از کلیکٹیولی the entire cabinet including the prime minister is responsible to the national assembly. مطلب کہ وہ اپنی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی نبھا رہے تھے جب وہ فلور پہ ایک جواب دے رہے تھے, اور وہ سیاسی تقریر اس لحاظ سے نہیں تھی کہ ریٹن سٹیٹمنٹ تھی
اور اس میں انہوں نے اپنی منی ٹریل پوری جو ہے وہ کی تھی. اچھا لیکن فواد صاحب یہ جو پولیٹیکل اس کو بنا آسما مجھے ایک لائن ایڈ کرنے جی کر لے پھر میں پوچھتی ہوں. جی بولیے. جی میری اس میں گزارش یہ ہے کہ نوید قمر صاحب ہمارے آرگومنٹس وہاں ختم نہیں ہو گئے, وہ بیچ میں وہیں پر انٹرپٹ ہو گئی کاروائی, اور وہ کاروائی ابھی آگے چلنی ہے. آپ کو کیا معلوم ہے کہ ہمیں اگلے دن پیش کرنا ہے کورٹ کے اندر, ہمیں کیا کہنا ہے؟ جو آپ لوگوں نے اپنی دینی تھی چیزیں آپ اپنی بات کریں نا, جو ہم نے دینا ہے نہ ہم کورٹ میں نہ ہم نے کچھ دینی تھی. I'm sorry, یہ کہاں سے بات آپ کہاں لے کے جا رہی ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں ہاؤس کے اندر جو چل رہا ہے اس کی بات کریں, اس کا تعلق ہے. لیکن فواد صاحب اب سیاسی بیان تو دیکھیں بالکل تعلق ہے. دیکھیے یہ بڑی سمپل سی بات کچھ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمارا پوائنٹ آف ویو اگر کورٹ کے اندر غلط ثابت ہو جائے چلے ہمارے تو کوئی دیکھو, پہلی بات یہ ہے کہ یہ کوئی آپ نے تو یہ سٹوری بریک نہیں کی ہوئی نا, یا ہم نے تو نہیں کی ہوئی, ICIJ نے کیا, جس میں پرائم منسٹر پاکستان کے علاوہ بھی درجنوں دنیا کے جو ہیں وہ اس میں شامل ہیں لوگ. پرائم منسٹر آف آئس لینڈ کا ریزائن ہوا, ڈیوڈ کیمرون نے جواب دیا. بات تو شروع یہ ہوئی یہاں پہ ڈس فنکشنالٹی آف انسٹیٹیوشنز کی حد ہے کہ نہ یہاں نیب کے سر پہ جوں رگی, نہ FBR نے بات کی, نہ SCCP نے, کسی نے کوئی بات نہیں کی. جب آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ میں بھی پہلے گئے تو آبجیکشن لگ گیا. سپریم کورٹ ابھی بھی ہائی کورٹ میں بھی, لیکن آپ اگر یہ آ بھی جاتی نیب وغیرہ میں تو PTI تو اس کو تسلیم یار آتی تو صحیح نا, یہ تو بات کی بات ہے نا, تسلیم کرتے نہ کرتے. خود کمیشن تو بنانا تھا, کرنا تھا. اگر پروسیڈنگز ہمارے خیال میں اگر صاف نہیں ہے تو ہم کہتے کہ نہیں صاف, ہم پروٹیسٹ کرتے. لیکن یہ اداروں کی اب دیکھیں نا, قانون تو آرٹیکل سیکشن 7 نیب آرڈیننس میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب سکینڈل آیا تینوں بچوں کو بلایا جاتا, ان کے بیان ریکارڈ کیے جاتے. اگر ان کے بیان سے مطمئن تھے نیب والے تو جی ان کو کہتے کلین چٹ دیتے, نہیں تو ان کا ریفرنس بھیج دیتے. وہ تو کورٹ نے بھی کہا ہے کہ نیب نے کام ہی نہیں کیا. اور یہ چیف جسٹس نے کہا سر, کل بھی کہا ہے, بالکل کل بھی کہا چیف جسٹس. اب سپریم کورٹ میں جو یہ کیس چلا ہوا ہے, یہ جو بار بار عظمیٰ جو ریفر کر رہی ہیں, یہ پارٹ جو ہے یہ قومی اسمبلی سے متعلق ہے. لیکن وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ سب جوڈس اس لیے, جس کو کہ انہوں نے کہا, ابھی خیر اعتزاز صاحب نے کہا کہ وہ نہیں کہہ سکتے یہ بات, وہ یہ رولنگ دے ہی نہیں سکتے کہ یہ سب جوڈس ہے یا نہیں ہے, کیونکہ استحقاق کا معاملہ اس کے اوپر نہیں ہے. وہ کہہ رہی ہیں کہ ایسا نہیں ہے. نہیں, اس کے پیچھے چھپنے سے معاملہ حل نہیں ہوگا. پرائم منسٹر آ کے کہہ دیں کہ میں نے یہاں پہ صحیح بولا ہے, سچ بولا ہے. اچھا عظمیٰ, میں بریک کے بعد آپ کے پاس آ جاؤں, پھر آپ نہیں, اب دیکھیے نا کر لیں, پھر میں بریک لیتی ہوں. اس میں استحقاق والا ایشو ہے, وہ بھی تو سیاسی کیا جا رہا ہے نا. وہ مطلب یہ بھی ایک سیاسی پوائنٹ آف ویو ہے کہ جی ہمارے پورے ایوان کا استحقاق مجروح ہوا ہے چونکہ پرائم منسٹر نے جھوٹ بولا ہے. اور بھائی جھوٹ بولا ہے, کوئی کمپیٹنٹ اتھارٹی کون سا ظلم کیا ہے, جھوٹ بولا ہے تو استحقاق بنتی ہے نا. آپ کے کہنے پہ جھوٹ بولا ہے, آپ نے کہہ دیا, آپ نے تو مبارکباد دے دی تھی, کیس بھی ختم ہو گیا. اب آپ نے وہ TOR جن کو آپ لیے پھر رہے تھے بل بنا کے, اسی کو آپ نے TORs کمیشن میں آپ نے کہا بنا دیں. آپ کی پریئر ہے خود پیج 20 کے اوپر, پہلی پریئر ہے کمیشن بنا دیں. ابھی آپ کہہ رہے ہیں فلانے کو بلائیں, فلانے کو بلائیں. فواد چودھری صاحب, کیا سپریم کورٹ جو ہے وہ انویسٹیگیشن ادارہ ہے یا وہ کوئی ٹرائل کورٹ ہے؟ اس نے الٹیمیٹلی ان کو پوچھنا ہے کسی پروسیس کے تھرو جس پہ آپ جانا نہیں چاہتے. اچھا یہ میں عظمیٰ اس پہ میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. سیاسی ہے, ساری سیاسی جماعتیں سیاسی ہیں چونکہ, اس لیے وہ سیاست کو سامنے رکھتے ہوئے اس کیس کو کھیل رہے ہیں, اور یہ بڑا امپورٹنٹ بنتا چاہ رہا ہے 2018 کے الیکشن سے پہلے. کیا سیاسی رنگ اور ہے, بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی بہت ثقیل قسم کی قانونی, لیکن فواد صاحب اب جب کہ آپ آ ہی گئے ہیں پارلیمنٹ میں, تو اب جو انتخابات کے حوالے سے, احتساب کے حوالے سے, اس پہ قانون سازی نہیں ہونی چاہیے؟ نہیں ہونی چاہیے, لیکن پیناما کے اوپر بھی ہونی چاہیے. وہ تو آج تو سینٹ سے بل پاس ہو گیا. جی بل پاس ہو گیا ہے, لیکن ابھی جو پہلا احتساب ہے وہ پرائم منسٹر صاحب کا احتساب جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے. اس وقت ایجنڈے میں سب سے اوپر وہی ہے. باقی جو ایشوز ہیں وہ ساتھ ساتھ ضرور چلنے چاہیے. الیکشن ریفارم بھی ہونے چاہیے, پاکستان بڑا اچھا ترقی بھی کرنی چاہیے, اکانومی بھی اچھی ہونی چاہیے, لیکن پرائم منسٹر کا احتساب بالکل ہونا چاہیے. بالکل, یہ تو عظمیٰ ویسے پڑھی لکھی بات ہے. اگر پرائم منسٹر اپنا احتساب نہیں کریں گے تو 18 کے الیکشن میں, کیونکہ یہ سیاسی جنگ ہے, 18 کے الیکشن میں کیسے جائیں گے آپ؟ یہ صرف پڑھی لکھی بات نہیں ہے, یہ بڑی سنجیدہ بات ہے. اور دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اس میں کون غیر سنجیدہ ہے, کون بھاگ رہا ہے بار بار پریئر کر کے کمیشن بنا دو. خود کہا کہ اس پہ انویسٹیگیشن, سپریم کورٹ خود کہہ رہی ہے میں ٹرائل کورٹ نہیں ہوں, میں انویسٹیگیشن ایجنسی نہیں ہوں. کون بھاگ رہا ہے اس سے بار بار؟ اور پھر یہ ہے کہ آج قریشی صاحب کی پوری تقریر نکال کے دیکھیے آسما,
उन्होंने इस इशू के ऊपर कितने मिनट बात की? वो तो घूमते फिरते रहे रेफरेंडम के ऊपर, मुशर्रफ साहब की मैंने ये किया, मैंने वो किया, और वो भूल गए कि रेफरेंडम जो है उसके ऊपर चीफ पोलिंग एजेंट जो है वो इनके अपने इमरान खान साहब थे, और जहांगीर तरीन साहब उस वक्त ब्लू आइड चाइल्ड थे उस रेफरेंडम के अंदर, और उन्होंने इस इशू के ऊपर शायद ही कोई बात की हो, या वो हमें आदाब सिखा रहे थे। नहीं, वो ये नहीं कहना चाहिए, वो चूंकि नहीं वो कहना चाहिए, माफी मांगी। हमने तो माफी मांगी, हमने आसमा माफी मांगी। काश कभी पीटीआई भी शर्मिंदा और नादिम हो जाए कि किसी की पगड़ी इस मुल्क में उन्होंने जब हमारा पैनामा में नाम आएगा तो हम तो नादम होंगे। पार्लिमानी पार्टी जो है उसको नादम होना चाहिए कि उनके लीडर का नाम जो है वो पैनामा पेपर्स में आया है, चोरों में आया, हमारा नाम नहीं। देखिए 35 पंक्चर वाली बात हुई थी, लेकिन वो फ्लोर ऑफ द हाउस में हुई थी। 35 पंक्चर वाली खान साहब ने जो बात की थी कि सियासी बयान था, वो तो जो 40 रिकमेंडेशंस हैं जुडिशियल कमीशन की वो पढ़ लेना, उनमें एक एक चीज है वो तो साबित हुई है। फ्लोर ऑफ द हाउस नहीं कहा था ना, यहाँ तो मसला ये हो गया कि फ्लोर ऑफ द हाउस बात हो रही है। दिया रिटन स्टेटमेंट बाय द लीडर ऑफ द हाउस। आसमा प्राइम मिनिस्टर ने जो भी कहा हम उसके एक एक वर्ड को यही ऑन बात करते प्राइम मिनिस्टर को कौन आके कोई कह रहे गलत हैं? बयानी आप नहीं कैसे की, कह सकती उन्होंने हो? कोई झूठ नहीं बोला। उन्होंने अपनी जितना बयान उन्होंने पार्लियामेंट में करना था वो किया, और बाकी बयान जो हमें करना है वो हम अदालत में करेंगे। हर चीज के ऊपर काम करने का एक तरीकाकार होता है। हम कोई मतलब यहाँ पे एक छड़ी से वो हाकमी अच्छा, यानी आप कौमी असेंबली को हम नहीं समझ रहे हैं, आप समझ रहे हैं वो अदालत में फैसला होगा? नहीं, पार्लियामेंट के सामने प्राइम मिनिस्टर नहीं अदालत आएंगे। फैसले अदालत करती है फवाद चौधरी साहब, पार्लियामेंट फैसले नहीं करती। आप भी वकील हैं, मैं भी वकील हूँ। फिर आप वज़ीर-ए-आज़म के पार्लियामेंट के सामने अगर आके क्लैरिफिकेशन दे दे तो उनका काम पार्लियामेंट में वो सियासी बात करेंगे और अदालत तो में सियासी वो बात का मतलब ये है कि करेंगे झूठ बोलेंगे। जहाँ फैसला होगा। सियासी बात पे तो सब टेंशन भाई वो आपके झूठ की तो बात ही ना किया करें ना फवाद साहब। मैं तो कह रही हूँ हमने तो कोई झूठ नहीं बोला, आपके तो सर्टिफाइड। भाई तो प्राइम मिनिस्टर को आके कौन करेगा? आप प्राइम मिनिस्टर के जुबान के ऊपर कैसे कह सकती हैं? प्राइम मिनिस्टर को ही आके अपनी एक्सप्लेनेशन देनी है ना। उज़मा या अपना साद रफीक कैसे उनके एक्सप्लेनेशन हाउस में आना पड़े। अच्छा, मैं ये देखिए आप अगर 2 महीने बाद आ गए हैं ठीक, तो आपके समझते हैं कि सब कुछ आप मतलब डिक्टेट भाई कौमी असेंबली में आया है ना। वैसे जब बीबी लीडर ऑफ द अपोजिशन थी वो इस्तेहकाक कमेटी के सामने पेश हुई और वो मामला, मुझे आप जाहिर है उस वक्त मेंबर होंगे नेशनल असेंबली के, वो क्या मामला था और क्यों बीबी गई थी उनके सामने? मुझे इस वक्त जहन में नहीं आ रहा, हालांकि मैं खुद भी मौजूद था उधर। सब कमेटी बनी थी बेजीर ताहिर साहब की, पीएमएलएन की गवर्नमेंट, जो अभी भी सिटिंग मेंबर हैं, सिटिंग मिनिस्टर हैं। हाँ, और उसमें फिर कमेटी ने उनका बयान लेके और फिर क्लियर किया था एज लीडर ऑफ द अपोजिशन। प्राइम मिनिस्टर को आने में शर्मिंदगी क्या है? उन्होंने कौमी असेंबली में आना है या कोई उसमें क्या प्रॉब्लम है? बिल्कुल नवीद, वैसे उज़मा जो शर्मिंदगी हर्ज नहीं होना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर का वो शर्मिंदगी हरगिज नहीं है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो कौमी असेंबली में आने से क्यों कतरा रहे हैं? वो क्यों नहीं आते हैं उसके अंदर? पहले उसका जवाब वैसे ये भी सवाल प्राइम मिनिस्टर को बुलाया जाएगा पार्लियामेंट के अंदर तो आना चाहिए ना, जिस पार्लियामेंट की बजट की बात हो रही है। लेकिन इमरान खान को आप ला सकते हैं। बाइकॉट जो है वो जमहूरी हक है या नहीं? हक है, तो आपने बाइकॉट पे तो कोई एतराज ही नहीं कर रहा। आप आ जाएंगे। इस वक्त सवाल ये है कि क्या इमरान खान साहब आएंगे? इमरान खान साहब बिल्कुल आएंगे, कल आ जाएंगे या मंडे को आ जाएंगे, जो ही अपना ये इनका, लेकिन आएंगे 100% आएंगे, कोई शुबह नहीं। अच्छा, वो वरना और दूसरी बात ये है कि जो प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट जो है इस वक्त तो प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने आके अपने आप को क्लैरिफाई करना है। कभी वो अपना साद रफीक साहब खड़े हो रहे हैं, कभी फलाना खड़ा हो रहा है, कभी फलाना खड़ा हो रहा है। लेकिन स्पीकर साहब के ऊपर बहुत तनकीद हुई है। ये वैसे शाह महमूद कुरैशी साहब ने थोड़ा सा ज्यादा नहीं कर दिया, क्योंकि देखिए उन्होंने जो रूलिंग दी उसको चैलेंज किया जा सकता है हाउस के अंदर, जो उन्होंने किया भी, लेकिन थोड़ा ज्यादा नहीं करिए। जो अयाज, पहली बात तो यह है कि चूंकि मुझे भी अयाज साहब का जो फैमिली बैकग्राउंड है उसका, देखिए स्पीकर जो है ना एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है इन इटसेल्फ। अयाज साहब ने जब से खुसूसन ये ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं ना, और अब जो उन्होंने अपना मेयर इलेक्ट करवा लिया है लाहौर से, उसके बाद तो वो बिल्कुल ही नीचे लग गए हैं। आप स्पीकर का ओहदा छोड़ के प्राइम मिनिस्टर का तर्जुमान बन जाएं, स्पोक्स पर्सन बन जाएं, प्राइम मिनिस्टर हाउस में वजीर बन जाएं, कोई और ओहदा ले लें, वो फिर आपकी जिम्मेदारियां बदल जाएंगी और आप जिस तरह की खिदमत करना चाहते हैं उस तरह की कर सकेंगे। उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस नो कॉन्फिडेंस कैसे रहे? वो तो नंबर ज्यादा उनके पास, लेकिन फिर भी चैलेंज तो किया जा सकता है। चैलेंज तो यही है ना, पहले एहतजाज यही है ना, एहतजाज करें उसके बाद वो कर लेंगे। मौजूद होते हैं, वो किसकी नौकरी कर रहे हैं जरा वो तो बताएंगे ना आप मुझे। किसकी बात? किसी स्पीकर को आपने देखा है कि वो पाकिस्तान को लॉकडाउन करने के लिए हर जगह पे मौजूद हो? उस बात है, मैं बिल्कुल ये एक पॉलिटिकल वो हो गया। अब देखिए इलेक्शन लड़ना, वो जैसे आज कह रहे थे कि
पीपल्स पार्टी तो चाहती है कि 2018 तक इस मामले को घसीटे, लेकिन PMLN चाहती है इसका सफाया हो जाए ताकि हम इलेक्शन में जा सकें। नहीं, तो ये कैसे मेरे भी नज़र में गवर्नमेंट के लिए या मियां नवाज शरीफ साहब के लिए बेहतर है कि जितना जल्दी ये मामला रैप अप हो, लेकिन मुझे लग ये रहा है कि गवर्नमेंट भी इसको प्रोलॉन्ग किए जा रही है। अगर आप जल्दी